السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وَإِن تَشْكُرُوا يَرْضَهُ لَكُمْ ولا يرضى لعباده و <الْقُفرَة> اللہ رب العالمین کی ایک صفت ہے کہ وہ اپنے بندوں سے راضی ہوتا ہے خوش ہوتا ہے قرآن پاک میں اللہ رب العالمین نے ذکر فرمایا ہے اگر تم اس کا شکر ادا کرو گے تو وہ تم سے راضی ہوگا اور نہ شکری کو تو تمہارے لیے وہ پسند ہی نہیں کرتا نہ شکری کو ناپسند کرتا ہے لیکن میرے محترم عزیز بھائیوں یہ رضا مندی اللہ رب العالمین کی صحابہ اکرام کو حاصل تھی ان کے نام کے ساتھ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ ان سے راضی ہو گیا اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے پرانے پاک میں اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے لقد رضی اللہ المؤمنین اذ تحت شجار یقیناً اللہ ان مومنوں سے راضی ہو گیا جو بیعت کر رہے تھے آپ سے درخت کے نیچے بیت رضوان جو ہو رہی تھی ان مومنوں سے چودہ سو کے قریب تھے اللہ ان سب کے راضی ہو گئے اور اس طرح تیسویں پارے میں بھی فرمایا اللہ رب العالمین رضی اللہ عنض عن اللہ ان سے راضی وہ اللہ سے راضی تو اس کا کوئی سبب اور مقصد یہ اللہ رب العالمین کی رضا مندی کیسے ان کو حاصل ہوئی اس کے اندر دنیاوی طور پر کچھ بھی اس کے اندر شامل نہیں ہے کہ دنیا داری کی وجہ سے اللہ کو ان کی محب... ان کو اللہ کی محبت حاصل ہوئی جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے تو ایک عورت آئی اور اس نے آگے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ میں نے اپنے آپ کو آپ کے لیے ہبا کیا اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ اگر کوئی عورت آ کو آپ کو آ کر کہہ دے کہ میں نے اپنے آپ کو ہبا کیا تو اے نبی تیرے لیے جائز ہے تیرے لیے کہ تو اس سے نکاح سک، کر سکے یہ لیکن ہے تیرے لیے اور کسی مومن کے لیے یہ جائز نہیں ہے وہ کچھ دیر رکی رہی وہاں پہ ایک صحابی کہنے لگے اللہ کے رسول اگر آپ نے اسے نہیں نکاح کرنا تو آپ اس کا میرے ساتھ کر دیں تو نبی علیہ السلام نے میں کہ جاؤ بھائی جا کر کوئی دیکھو لوہے کی انگوٹھی ہے کوئی حق میرا وہی لے آؤ وہ گیا اس کو لوہے کی انگوٹھی بھی نہیں یعنی لوہے کی انگوٹھی کا بھی وہ مالک نہیں تھا کچھ بھی نہیں تھا اس کے پاس ہاں یہ ہے کہ قرآن پاک یاد تھا اس ہاں یاد تھا نبی علیہ السلام نے میں کہ کیا تجھے حل ماں کا القرآن شعیول قرآن پاک کا کچھ یاد ہے تجھے اس نے کہا کہ ہاں مجھے تو فلاں فلاں سوتے یاد دنیا کا کچھ بھی مال نہیں ہے ایک لوہے کی انگوٹھی بھی پاس نہیں ہے لیکن قرآن پاک کا علم اس کے سینے میں ہے یہی وجہ ہے کہ اللہ ان سے راضی ہو گیا یہ کوئی اس کے اندر ایک حصہ بھی نہیں ہے کہ وہ دنیا دار کے لحاظ سے وہ بہت اعلیٰ تھے تو اللہ ان سے راضی ہو گئے حالانکہ دنیا کا کچھ بھی نہیں ہے تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جاؤ میں نے تیرا تجھے اس کا مالک بنا دیا ہے اس کے ساتھ جو تیرے پاس قرآن ہے جو قرآن تیرے پاس ہے اس کو یاد کرا دینا اس کو تعلیم دے دینا سکھا دینا میں نے تیرا اس کے ساتھ نکاح کر یہی مہار ہے اور آپ شہدائے عہد جو جنگ عہد ہوئی تھے اس کے اندر بڑے بڑے صحابہ جو ہے وہ شہید ہوئے ہیں اور ان کا مقام بھی بہت اعلیٰ ہے بہت اونچے طبقے کے وہ صحابہ ہیں اور شہداء ہیں ان کے اندر قاری بھی ہیں علم والے بھی ہیں تو ان میں سے کچھ وہ تھے کہ جن کے کفن کے لیے کپڑا بھی پورا نہیں تھا جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ خبر پہنچی کہ اللہ کے رسول اس طرح کا معاملہ ہے کہ اگر ہم اس کا پاؤں ڈانپتے دیں تو سر ننگا ہو جاتا ہے اور اگر سر ڈھانپتے دیں تو پاؤں ننگا ہو جاتا ہے ایسے لوگ بھی ہیں لیکن قرآن پاک میں ان کا ذکر ہے کپڑا کفن کے لیے پورا نہیں ہے ایسے لوگوں کو قرآن پاک میں ذکر کفر جو ہے نا کافر اس کی ہمیشہ نظر مال پر ہوتی ہے وہ مال کو ترجیح دیتا ہے اس کے اوپر فوکس ہوتا ہے اس کا کافر کا یہ طرز عمل اللہ رب العالمین کا یہ بالکل نہیں ہے چاہے دنیا کا ایک روپیہ بھی اس کے پاس نہیں ہے لیکن اس کے پاس دین ہے تو اللہ اس سے راضی ہے اللہ اس سے خوش ہے اگر وہ دیندار ہے جیسا کہ اللہ قرآن پاک میں فرماتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام کے بعد ایک نبی تھے الم تعلم اللہ دبین کیا آپ نے نہیں دیکھا ان سرداروں کی طرف جو موسا علیہ السلام کے بعد تھے ازقالبی الحم جب انہوں نے اپنے نبی سے کہا کہ ہمارے لیے کوئی بادشاہ مقرر کرو تو نبی نے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے درخواست کی عرض کیا کہ کوئی بادشاہ کرو تو اللہ تعالیٰ نے تالوت کو بادشاہ مقرر کر دیا اب کافروں کی یہ سوچ تھی کہ بھئی اس کو بادشاہت کیسے مل گئی بادشاہت کے زیادہ حقدار ہم تھے اس کو پاس تو مال ہی کوئی نہیں ہے و تصا مِنَ المال یہ تو کوئی مال والا بھی نہیں ہے اس کے پاس کوئی زیادہ مال ہی نہیں ہے یہ بادشاہ کیسے بن گیا یہ کافر جو ہے وہ مال کو ترجیح دیتا ہے مال کے اوپر بنیاد بنا کر پھر وہ دیکھتا ہے لیکن اللہ اور اس کے رسول کا یہ معاملہ نہیں ہے اللہ اور اس کے رسول کے ہاں معیار دین ہے اگر بندہ دیندار ہے اللہ رب العالمین کے ہاں پسندیدہ ہے راضی ہے اور میرے محترم عزیز بھائیو ایک حدیث ہے اس کے بعد پھر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے تو ایک شخص گزرا وہ بڑا مالدار تھا اونچے طبقے کا تھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں پوچھا کہ یہ بندہ کیسا ہے لوگوں نے بتایا کہ یہ بندہ اس طرح کا ہے کہ اگر یہ کسی کے ہاں نکاح کا پیغام بھیجے تو لوگ اس کے ساتھ نکاح کرنے کو تیار ہیں اور اگر یہ بات کرے اس کی بات کو بڑی غور سے سنتے ہیں اور اگر یہ سفارش کرے تو اس کی سفارش بھی مانتے ہیں اس کی بڑی بات مانی جاتی ہے تو نبی علیہ السلاۃ والسلام ٹھہرے رہے پھر ایک بندہ گزرا جو کہ غریب تھا مسلمانوں میں سے تھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں پوچھا اور لوگوں نے کہا کہ یہ اس طرح کا ہے اگر یہ کسی کے گھر نکاح کا پیغام بھیجے تو لوگ اس کے ساتھ نکاح نہیں کرتے اور اگر یہ کوئی بات کرے تو اس کی بات نہیں سنتے سفارش کرے تو سفارش نہیں مانتے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ شخص جس کی کوئی دنیا کے ہاں اہمیت نہیں ہے پوری دنیا وہ دوسرا جو مالدار شخص تھا پوری دنیا ان لوگوں کے ساتھ بھری ہوئی ہو تو یہ شخص پوری دنیا میں ان لوگوں ان جیسے لوگوں سے بہتر ہے اگر پوری دنیا میں مالدار ہی مالدار لوگ ہوں اور بہت زیادہ دولت والے لوگ ہوں جس طرح کہ وہ پہلا تھا اس جیسے لوگ ہوں تو یہ شخص ان پوری دنیا کے بھرے ہوئے لوگوں سے بہتر تو اس لیے ہمیں اپنی ترجیح اپنی سوچ اور اپنی فکر ایمان کی طرف رکھنی چاہیے دین کی طرف رکھنی چاہیے نہ کہ دنیا کی طرف مال کی طرف اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے اللہ کے ہاں اگر کوئی اللہ کے ہاں مقام ہے کسی چیز کی کوئی وقت ہے کوئی قدر ہے تو وہ صرف اور صرف دین کی ہے اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں بات کو سن کر سمجھ کر اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے جزاکم اللہ خیر